अस्सलाम वालेकुम। TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। OIC कश्मीर और फलस्तीन के मजलूम अवाम का साथ दे वजीर आजम इमरान खान। वजीर आजम इमरान खान की सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। मुल्क भर में आज शब कदर निहायत अकीदत और एहतराम से मनाई जा रही है। शिमाली वजीरिस्तान में पाक फौज की गाड़ी पर फायरिंग और बम हमला, एक जवान शहीद। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 4 रुपए 50 पैसे तक का इजाफा। पाक बहरे के जहाज PNS खैबर का बहरीन की बंदरगाह मीना सलमान का दौरा। ईद की तैयारी, खवातीन मसनूई जेवरात की जानिब राग़िब। DG रेंजर्स सिंध मेजर जनरल उमर अहमद बुखारी का शहर के मुख्तलिफ मकामात का अचानक दौरा। और महकमा मौसमियात की जानिब से शहर कराची में 8 जून तक मौसम गर्म रहने की पेशगोई। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे, वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि कश्मीरी और फलस्तीनियों की जिद्दोजहद आज़ादी को दहशतगर्दी से नहीं जोड़ा जा सकता, जबकि OIC कश्मीर और फलस्तीन के मजलूम आवाम का साथ दे। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों की जद्दोजहद आज़ादी को दहशतगर्दी से नहीं जोड़ा जा सकता, जबकि OIC कश्मीर और फ़लस्तीन के मज़लूम अवाम का साथ दे। इस्लामी ताउन तंजीम के सरबरा इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि इस्लाम फोबिया और दहशतगर्दी से सबसे ज़्यादा नुकसान मुसलमानों को पहुँचा। मग़रिब अभी तक इस्लाम की गलत तस्वीर पेश कर रहा है। कोई भी मज़हब इंसानी कत्ल और दहशतगर्दी की इजाज़त नहीं देता। इस्लाम का दहशतगर्दी के साथ कोई ताल्लुक नहीं। मग़रिबी दुनिया मुसलमानों के जज्बात का ख्याल करे। दुनिया को इस्लाम फोबिया से बाहर निकलना होगा। मुस्लिम दुनिया की क़यादत मग़रिबी दुनिया को कायल करे। उन्होंने कहा कि न्यूजीलैंड के वाक़े ने साबित किया दहशतगर्दों का कोई मज़हब नहीं होता। कोई मुसलमान दहशतगर्दी में मुलविस हो तो इस्लामी दहशतगर्दी का नाम दिया जाता है। 9/11 से पहले ज़्यादातर खुदकुश हमले तामिल टाइगर्स करते थे। उनके हमलों का किसी ने हिंदू मजहब से ताल्लुक़ नहीं जोड़ा। दहशतगर्दी को इस्लाम से अलहदा करना होगा। इमरान खान का कहना था कि 9/11 के बाद कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों पर मज़ालिम ढाए गए। OIC कश्मीर और फ़लस्तीन के मज़लूम अवाम का साथ दे। मुस्लिम सियासी जद्दोजहद को दहशतगर्दी का लेबल दिया जाना दुरुस्त नहीं। कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों की जद्दोजहद आज़ादी को दहशतगर्दी से नहीं जोड़ा जा सकता। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि कश्मीर में मुसलमानों पर मज़ालिम की लहर बढ़ती जा रही है। कश्मीरी आज़ादी के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। OIC मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल कराए। उनका कहना था कि इसराइल ने दहशतगर्दी को मासूम फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया। बैतुल मुक़द्दस फ़लस्तीनियों का दारुल हुकूमत है और गोलान को फ़लस्तीन का हिस्सा होना चाहिए। I feel that this has done a tremendous amount of disservice to the Muslim community. Religion has nothing to do with terrorism. No religion allows killing of innocent human beings. But by doing this, two things have happened against the Muslims. Number one, it has led to Islamophobia. Whenever there is a Muslim involved in terrorism, the word Islamic terrorism or radical Islam, the moment that is referred to define terrorism, the people in the West cannot distinguish between a moderate Muslim and a radical Muslim. So the whole suspicion is raised against Muslims everywhere. This attack in New Zealand by this gunman who goes into a mosque and shoots 50 innocent people is because they cannot understand that Islam has nothing to do with terrorism. And they have this indoctrination that somehow whenever a Muslim is involved in terrorism, it's something to do with Islam.
وزیر اعظم نے زور دیا کہ مسلم ممالک جدید ٹیکنالوجی اور تعلیم کو ترجیح دیں، انہیں جدید تعلیم اور ٹیکنالوجی پر رقم خرچ کرنی چاہیے۔ عمران خان نے کہا کہ جب کوئی پیغمبر اسلام کی توہین کرتا ہے تو یہ ہماری ناکامی ہے۔ ہمیں مغرب کو بتانا چاہیے کہ پیغمبر کی توہین پر ہم کتنا دکھ محسوس کرتے ہیں۔ یہودیوں نے دنیا کو بتایا ہے کہ ہولوکاسٹ کی غلط ترجیح سے انہیں دکھ ہوتا ہے۔ The Muslim world not paying much attention to science and technology. We have an organization called ComStack. I feel that we are on the verge of another industrial revolution with artificial intelligence and blockchain, new technologies coming in. We must not be left behind again. And I feel that we as a Muslim world must spend more of our resources in strengthening ourselves in this field. We must pay more attention to education, to quality education, to universities. Despite having all the resources, I'm afraid we lag behind. And I think from the OIC platform, it would be a good opportunity for us to concentrate on spending more on science and technology. کچھ بات کریں گے وزیر اعظم عمران خان اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے درمیان مکہ مکرمہ میں اسلامی تعاون تنظیم کے سربراہ اجلاس کے دوران سائیڈ لائن پر ملاقات ہوئی۔ وزیر اعظم نے روایتی مہمان نوازی پر سعودی ولی عہد کا شکریہ ادا کرتے ہوئے OIC کی میزبانی پر مبارکباد دی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم عمران خان اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے درمیان مکہ مکرمہ میں اسلامی تعاون تنظیم کے سربراہ اجلاس کے دوران سائیڈ لائنز پر ملاقات ہوئی۔ سعودی ولی عہد نے OIC سربراہ اجلاس میں شرکت کے لیے سعودی عرب آمد پر وزیر اعظم کا خیر مقدم کیا۔ وزیر اعظم نے روایتی مہمان نوازی پر سعودی ولی عہد کا شکریہ ادا کرتے ہوئے OIC کی میزبانی پر مبارکباد دی۔ دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ سیاسی، اقتصادی اور تجارتی تعلقات پر تبادلہ خیال کیا۔ سعودی ولی عہد کے رواں سال فروری میں دورہ پاکستان کے دوران ہونے والے فیصلوں، بالخصوص سپریم کوآرڈینیشن کونسل کے پہلے اجلاس کے فیصلوں پر جلد عمل درآمد پر اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعظم نے مؤخر ادائیگیوں پر پاکستان کو تیل کی فراہمی پر سعودی حکومت سے اظہار تشکر کرتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب کے برادرانہ اقدام سے اہم مرحلے پر پاکستان کی معیشت کو بروقت مدد ملی۔ وزیر اعظم اور سعودی ولی عہد نے باہمی مفاد کے تمام امور پر تواتر سے تبادلہ خیال پر بھی اتفاق کیا۔ ملک بھر میں شب قدر آج انتہائی عقیدت اور احترام کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ اس موقع پر مساجد کے باہر سخت سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے ہیں۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ ملک بھر میں شب قدر آج انتہائی عقیدت اور احترام کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ اس موقع پر مساجد کے باہر سخت سیکیورٹی انتظامات کیے گئے ہیں۔ رمضان المبارک کی بے پناہ نعمتوں میں مسلمانوں کو تحفتاً شب قدر سے نوازا گیا ہے۔ ماہ سیام کی برکتوں، رحمتوں اور نعمتوں کے زیر سایہ آج پاکستان بھر میں عظمتوں، برکتوں، سعادتوں اور رفعتوں والی رات یعنی 27ویں شب قدر کا اہتمام مسجدوں، محفلوں اور گھروں میں کیا جا رہا ہے۔ ماہ سیام میں آخری عشرے میں آنے والی ہر ایک شب کے بعد ایک شب یعنی لگاتار 5 تاک راتوں میں تمام مسلمان شب قدر کی تلاش میں مصروف عبادت کرتے ہیں۔ مسجدوں اور گھروں میں اعتکاف کرنے والے اور تمام امت مسلمان نیند کو ترک کر کے اللہ کے حضور عبادت کر رہے ہیں۔ مرد حضرات مسجدوں میں جبکہ خواتین اور بچے گھروں میں نفلی عبادات، تسبیحات اور خصوصی دعاؤں میں مصروف ہیں۔ شب قدر کو نزول قرآن کا شرف بھی حاصل ہے۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا شب قدر ہزاروں مہینوں سے بہتر رات ہے۔ اس رات مساجد میں ختم قرآن کے بھی بڑے بڑے اجتماعات ہو رہے ہیں۔ گھروں اور مساجد میں نوافل، تلاوت قرآن، ذکر و اذکار، دعاؤں کے ذریعے رب سے استغفار طلب کرتے ہیں۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔